السلام علیکم السلام علیکم ناظرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے ساتھ آج سٹوڈیو سے خبر آنے کے ساتھ میں ہوں رضوان رانا اور میں ہوں سید عبد الرحمان. سب سے پہلے لگ رہا ہے ہیڈ لائن. وزیراعظم چالیس ناکام نباتوں کی ذریعے صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس. کسانوں کے 61 لاکھ ٹن گندم اور شوگر مل سے 3 لاکھ میٹرک ٹن چینی خریدنے کی منظور. قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس میں 12ویں 5 سالہ منصوبے کے مقاصد کی منظوری. وفاقی ترقیاتی پروگرام 10 خرب سے زائد کر دیا گیا. مسلم لیگ نون قائد محمد نواز شریف سے اتحادی جماعتوں کے رہنماؤں کی ملاقات. چیئرمین سینیٹ کے انتخاب کے حوالے سے مشاورت. جمہوریت کا درد دینے والے نہ تو پارلیمنٹ میں ووٹ کاسٹ کرنے آتے ہیں اور نہ ہی قانون سازی میں حصہ لیتے ہیں. وزیر مملکت اطلاعات مریم اورنگزیب. پرویز مشرف کے خلاف آئین شکنی کیس کی سماعت کل ہوگی. جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی عدالت سماعت کرے گی. سپریم کورٹ کے شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز نمٹانے کی مدت میں 2 ماہ. اس ہاتھ بار کے خلاف سماعت مکمل کرنے کے لیے 3 ماہ کی توسیع. احتساب عدالت میں فلیکشپ اور العزیزیہ فلم میں ضمنی رسل کی سماعت. 14 مارچ کو آئندہ سماعت پر استغاثہ کے مزید 5 گواہ طلب. سینٹ میں مخنث افراد کے حقوق کے بل کی منظوری جس سے انہیں پاکستان کے تمام شہریوں کے برابر حقوق ملیں گے. ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف 3 روزہ دورے پر اقدار کو پاکستان پہنچ رہے ہیں. وہ پتہ مشاورتی اجلاس کو شرکت کریں گے. وزیر خارجہ خواجہ آصف کی بھارت کے ساتھ قیدیوں کے تبادلوں کی منظوری. ذہنی معذور 70 سال سے زائد عمر کے افراد اور خواتین شامل. اٹلی کے نیول چیف کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور دوریا کے سربراہ ایڈمرل ڈاکٹر محمود عباسی سے ملاقات. علاقائی سلامتی اور پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال. گوادر پورٹ تجارتی بحری جہازوں کے لیے فعال. پہلا جہاز سی فوڈ لے کر متحدہ عرب امارات روانہ. شام کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس آج متوقع. جنگ بندی کی قرارداد پر عمل درآمد نہ ہونے پر غور ہوگا. اور دبئی میں پاکستان سپر لیگ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا ملتان سلطانز کے خلاف ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ. میچ پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست. اور ہیڈلائنس کے بعد اب بڑھتے ہیں تفصیلات کی جانب. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے رواں سال کسانوں سے 61 لاکھ ٹن گندم خریدنے اور شوگر مل سے 3 لاکھ میٹرک ٹن چینی کی خریداری کی منظوری دی ہے. اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا. شوگر مل سے چینی کی خریداری کے فیصلے کا مقصد گنے کے کاشتکاروں کو بر وقت ادائیگیاں یقینی بنانا ہے. اجلاس کو بتایا گیا کہ چینی کی خریداری کے لیے 48 روپے فی کلو ٹی سی پی کے ٹینڈر کے خلاف کوئی پیشکش نہیں آئی. ای سی سی نے پاکستان سٹیل ملز ملازمین کو اکتوبر سے دسمبر 2017 کے 3 ماہ کی تنخواہوں کی ادائیگی کی بھی منظوری دی. اجلاس میں 1320 میگا واٹ ہب پاور پلانٹ کے لیے 13 ارب سے زائد کی مالی ضمانت کی بھی منظوری دی گئی. اقتصادی رابطہ کمیٹی کی شعبہ توانائی کے واجبات کی شفافیت سے ادائیگی اور طریقہ کار کی منظوری تک کی حکومت پاکستان اور سارک پالیسی کونسل میں ٹیکس چھوٹ معاہدے کی توسیع کی بھی منظوری دی گئی. اجلاس میں جے پی 8 پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو سابق ریفائنری جے پی 1 قیمتوں سے منسلک کرنے کی بھی منظوری دی گئی. اور آپ سے شیئر کرتے ہیں قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس کی خبر. قومی اقتصادی کونسل نے 12ویں 5 سالہ منصوبے کے سماجی اور اقتصادی مقاصد کی منظوری دیتے ہوئے منصوبہ بندی کمیشن کو صوبائی حکومت اور متعلقہ شراکت داروں کے ساتھ مشاورت کے بعد منصوبے کا مسودہ تیار کرنے کی ہدایت کی ہے. اسلام آباد میں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں ایس ڈی جی نیشنل ٹینڈرز اور اضافی اعداد کی بھی منظوری دی گئی. اجلاس کو بتایا گیا کہ مجموعی قومی ترقیاتی بجٹ کو 10 خرب 42 ارب روپے سے بڑھا کر 22 خرب 47 ارب روپے کر دیا گیا ہے. وفاقی سطح پر ترقیاتی پروگرام کو 4 خرب 25 ارب سے بڑھا کر 10 خرب سے زائد کر دیا ہے.
قومی اقتصادی کونسل کو جاری 5 سالہ منصوبے کی کامیابیوں سے آگاہ کیا گیا. اجلاس کو بتایا گیا کہ امن امان اور توانائی کی صورتحال میں بہتری کے علاوہ دسمبر 2017 تک قومی نظام میں 7,673 میگا واٹ بجلی شامل کی گئی ہے. اس سال جون تک 3,163 میگا واٹ مزید بجلی بھی نظام میں شامل ہو جائے گی. تیل کی مقامی سطح پر پیداوار 2012-13 میں 76,000 بیرل روزانہ تھی جو اس وقت 1,00,000 بیرل روزانہ سے زائد ہے. اسی طرح جی ڈی پی جو 2012-13 میں 3% تھی یہ بڑھ کر 5.3% تک پہنچ گئی ہے. صنعتی ترقی 2.7% سے بڑھ کر 5.6% ہو گئی ہے. مینوفیکچرنگ کی شعبے کی ترقی 1.6% سے بڑھ کر 5% تک جبکہ مہنگائی کی شرح 12% سے کم ہو کر 5.2% تک آ گئی ہے. اجلاس سے یہ بھی بتایا گیا کہ سی پیک کے تحت جلد مکمل ہونے والے 42 منصوبوں پر پی ایچ ڈی پی کے تحت تیزی سے کام جاری ہے. اجلاس کو مزید بتایا کہ 2013 سے اب تک توانائی کے شعبے میں 1,415 ارب روپے کی سرمایہ کاری کی گئی جبکہ 2013 سے پہلے کی 5 سالہ مدت میں یہ سرمایہ کاری صرف 706 ارب روپے تھی. اسی طرح شاہراہوں کی تعمیر پر سرمایہ کاری 218 ارب روپے سے بڑھا کر 850 ارب روپے کر دی گئی ہے. قومی اقتصادی کونسل نے آزاد کشمیر گلگت بلتستان اور پاٹا میں ترقیاتی کاموں کے لیے فنڈ جاری کرنے کے اختیارات میں اضافے کی منظوری دی ہے. آزاد کشمیر گلگت بلتستان اور پاٹا کے لیے ڈیولپمنٹ ورکنگ پالیسی کے لیے ترقیاتی فنڈ کی حد بڑھا کر 40 کروڑ روپے کرنے کی منظوری دی گئی جبکہ ڈیولپمنٹ کمیٹیوں کو 1 ارب روپے تک کے ترقیاتی اخراجات جاری کرنے کا اختیار ہوگا. اور اب خبر ترقیاتی منصوبوں کی منظوری کے مطابق قومی اقتصادی کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی نے 80 ارب 13 کروڑ روپے سے زائد لاگت کے 8 ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی ہے. اتنی کا اجلاس وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا. اجلاس میں 11 ارب 63 کروڑ روپے سے زائد رقم کے این ٹی ڈی سی ٹیلی کمیونیکیشن اور اسکاڈا نظام کی توسیع اور اپ گریڈیشن کے منصوبے کی منظوری دی گئی. کمیٹی نے راولپنڈی میں 5 ارب 30 کروڑ روپے کی لاگت سے 200 بیڈ کے زچہ اور بچہ ہسپتال کے قیام کی بھی منظوری دی. اجلاس میں جنوبی پنجاب میں غربت کے خاتمے کے منصوبے کے لیے 7 ارب 56 کروڑ روپے کے منصوبے کی منظوری دی گئی جس کے تحت آمدنی میں اضافے اور روزگار کے مواقع کی فراہمی کے لیے خواتین کو فنی تربیت کی فراہمی کے علاوہ جنوبی پنجاب کے عوام کو سستے گھروں کی فراہمی اور بنیادی ڈھانچے کی تعمیر شامل ہے. ٹیکنیک اجلاس میں ڈیرا غازی خان بائی پاس کی تعمیر کے منصوبے کے لیے 4 ارب 87 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی. چترال بومی مسجد شندور روڈ کو کشادہ کرنے کے منصوبے کے لیے 16 ارب 75 کروڑ روپے کی بھی منظوری دی گئی. ایگزیکٹو کمیٹی نے راولپنڈی کہوٹا روڈ کو دو رویا کرنے کے لیے راضی کے حصول اور متاثرین کو معاوضے کی ادائیگی کے لیے 13 ارب روپے کی منظوری دی. 28.4 کلومیٹر روڈ کو دو رویا اور 4 لین کرنے کے علاوہ تہالا ریلوے پاس پر فلائی اوور اور 2 بائی پاس بھی منصوبے کا حصہ ہیں. اجلاس میں زیارت موڑ کے چھرنائی روڈ اور ہرنائی سنجاری روڈ کی تعمیر کے لیے 8 ارب 38 کروڑ روپے کی بھی منظوری دی گئی. منصوبے کا مقصد بلوچستان کو پنجاب سے ملانا ہے. ایکنک نے پاکستان چین اقتصادی راہداری منصوبے کے تحت حویلیاں تھاکوٹ 120 کلومیٹر طویل سڑک کی تعمیر کے لیے 12 ارب 61 کروڑ روپے کی بھی منظوری دی. راجن چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے مشاورت جاری ہے. اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف سے اتحادی جماعتوں کے رہنماؤں نے ملاقات کی ہے. پختونخوا ملی اقوامی پارٹی کے سربراہ محمود خان اچدزئی، جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور نیشنل پارٹی کے میر حاتم خان بزنجو کے ساتھ ہونے والی ملاقات میں چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے حوالے سے مشاورت ہوئی. مسلم لیگ نون کے چیئرمین راجا ذکر الحق، پرویز رشید، مشاہد حسین سید اور مشاہد اللہ خان بھی اس ملاقات میں موجود تھے. مشاورتی اجلاس میں چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین کے حوالے سے غور ہو رہا ہے. پارٹی رہنماؤں کو پارلیمانی جماعتوں سے رابطوں کا ٹاسک سونپا گیا ہے. یہ بات مسلم لیگ نون کے رہنما قائد سعد رفیق نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی. ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کسی بھی صوبے اور کسی بھی جماعت سے ہو سکتا ہے. فی الحال مسلم لیگ نون نے کسی امیدوار کا نام فائنل نہیں کیا. نے یہ طے کیا ہے کہ بجائے اس کے ہم اپنے کسی امیدوار کا نام اناؤنس کرتے اور اس کے بعد اس کے لیے آ کے سیاسی حمایت مانگتے. ہم سیاسی حمایت اکٹھی کر رہے ہیں آئین اور قانون کی مالا دستی اور قانون کی حکمرانی کے نام سے کہ پاکستان میں جمہوری اداروں کو اور پارلیمان کو کیسے مضبوط کیا جائے اور کیسے اس بات کو میک شیور کیا جائے کہ ایک دوسرے کے کام میں مداخلت نہ ہو اور جمہوریہ پاکستان کی نمائندہ پارلیمنٹ آزادی سے شفافیت سے اپنا کام کر سکے. پارلیمنٹ کے اور پاکستان کے لوگوں کے انٹرسٹ میں کیا ہے اور کون موضوع ترین شخصیت ہے جسے آگے لایا جائے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے لیے.
مسلم لیگ نون ہارس ٹریڈنگ کے خلاف ہے، اس حوالے سے تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر حکمت عملی بنانے کے لیے تیار ہیں۔ ان خیالات کا اظہار مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے تصور عرفات۔ سابق وزیراعظم محمد نواز شریف نے کہا کہ مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ ہارس ٹریڈنگ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ وزیر مملکت اطلاعات مریم مورنگ صاحب نے کہا کہ مسلم لیگ نون پر ہارس ٹریڈنگ کا الزام نہیں لگا، ہارس ٹریڈنگ کا الزام ان پر ہے جنہوں نے ہارس ٹریڈنگ کی ہے۔ میں نے کسی کو الزام نہیں لگایا، میں نے کسی کو بیان کیا اور میری آج کی وہ جماعتیں جن کی 100 ٹکٹ ہیں وہ 26 ووٹ لیتے ہیں، جن کی 20 وہ 44 ووٹ لیتے ہیں۔ میں نے یہی بات کی ہے اور اس کو سوال اٹھے ہیں اور اس میں دی جائیں گے، کیونکہ حقیقت جو ہے اس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا، اور جنہوں نے ہارس ٹریڈنگ کر کے لکھ دیا ہے ان کے اوپر ایکشن بھی ہونا چاہیے اور پوری طرح سے مجھے شرم آتی ہے کہ پارلیمنٹرین۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان صرف کھوکھلے وعدے اور نعرے دیتے ہیں، دنیا بھر کی جمہوریت کا درس دینے والے نہ تو پارلیمنٹ میں بورڈ کاسٹ کرنے آتے ہیں اور نہ ہی قانون سازی میں حصہ لیتے ہیں۔ کھوکھلے نعرے اور کھوکھلی تجاویز دیتے ہیں، پارلیمنٹ میں جب ان تجاویز کا وقت آتا تو وہ پارلیمنٹ سے قرار حاصل کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب بیٹھ کر کالی اینٹے لگا کر پریس کانفرنس میں دنیا پوری کی جمہوریت کے لیکچر دیتے ہیں، اور اس کے بعد جب اپنی جمہوریت کے اندر ووٹ دینے کا ٹائم آئے، کسی تجویز کا ٹائم نہیں، کوئی ایسی کا ٹائم ہے۔ وزیر مملکت دانلا اطلاعات چودھری نے کہا کہ پارلیمنٹ جو فیصلے کرتی ہے اس کو اداروں کو قبول کرنا چاہیے، اداروں کے درمیان تعاون سے ملک ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ تصور عرفات، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور اب خبر پرویز مشرف کیس سے متعلق۔ خصوصی عدالت پرویز مشرف کے خلاف آئین شکنی کیس کی سماعت کل سے دوبارہ شروع کر رہی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی عدالت سماعت کرے گی۔ خصوصی عدالت کے دیگر ججز میں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس یاور علی اور بلوچستان ہائی کورٹ کی سینئر جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر شامل ہیں۔ اور سپریم کورٹ کے حوالے سے خبر آپ سے شیئر کریں۔ سپریم کورٹ نے شریف خاندان اور اسحاق ڈار کے خلاف نیب ریفرنسز نمٹانے کی مدت میں توسیع کر دی ہے۔ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف ریفرنسز کی مدت میں 2 ماہ، جبکہ اسحاق ڈار کے خلاف ریفرنس نمٹانے کی مدت میں 3 ماہ کی توسیع کی گئی ہے۔ جسٹس اعجاز اکبر خان کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ کو نیب کی جانب سے بتایا گیا کہ ضروری ریفرنسز میں گواہوں سے بیانات قلم بند کرنے کے لیے وقت درکار ہے۔ عدالت کے مزید بتایا گیا کہ محمد اسحاق ڈار مسرور ہیں، اس لیے ان کے خلاف ریفرنس کی سماعت میں تاخیر کا سامنا ہے۔ سماعت کے آغاز کو نیب کی جانب سے سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف، ان کے خاندان اور اسحاق ڈار کے خلاف ریفرنسز میں ہونے والی پیشرفت سے عدالت کو آگاہ کیا گیا۔ 28 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ کے پیناما دستاویزات سے متعلق کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے احتساب عدالت کو نیب ریفرنسز نمٹانے کے لیے 6 ماہ کی مہلت دی تھی۔ اور مزید آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے سیکرٹری قانون کو نیب ریفرنسز کی سماعت کرنے والے احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی مدت ملازمت میں توسیع کا نوٹیفیکیشن 10 مارچ تک جاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نژاد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کہا کہ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر 12 مارچ کو ریٹائر ہو رہے ہیں، ان کی مدت ملازمت میں توسیع کیوں نہیں کی گئی۔ سیکرٹری قانون نے عدالت کو بتایا کہ متعلقہ سمری کی وزیر اعظم سیکرٹریٹ سے منظوری ہونا باقی ہے، 1-2 روز میں منظوری کے بعد اس کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا جائے گا۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نژاد نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی طرف سے جج محمد بشیر کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے 24 فروری کو تحریر کیا گیا مراسلہ 26 فروری کو وزارت قانون کو موصول ہو گیا تھا، اس کے بعد توسیع کے معاملے میں تاخیر کیوں کی گئی؟ معاملے کی آئندہ سماعت 10 مارچ کو سپریم کورٹ کی لاہور رجسٹری میں ہوگی۔ اور اسلام آباد کی احتساب عدالت نے فلیگ شپ اور الزیزیا اسٹیل ملز ضمنی ریفرنسز کی سماعت 14 مارچ تک ملتوی کر دی ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت کو اس تغاثے کے 5 مزید گواہوں کے بیانات قلم بند کرانے کے لیے طلب کر لیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں عاصم رضوان سے۔ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف اور شریف فیملی کے خلاف اسلام آباد کی احتساب عدالت میں نیب کے ضمنی ریفرنسز کی سماعت جج محمد بشیر نے کی۔
سابق وزیر اعظم اپنے صاحبزادی مریم نواز کے ہمراہ احتساب عدالت آئے۔ کیپٹن ریٹائر محمد صفدر بھی مسلم لیگ نون کے سینئر قیادت کے ہمراہ اس موقع پر موجود تھے۔ عدالتی کارروائی کے آغاز پر وکیل صفائی خواجہ محمد حارث نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ان کے موکل کی طبیعت ناساز ہے، لہذا حاضری سے استثنا دیا جائے، جس پر عدالت نے سابق وزیر اعظم کو حاضری سے استثنا دے دیا۔ استغاثہ کے گواہ شاہد محمود کا بیان تلمبن کیا گیا اور وکیل صفائی خواجہ محمد حارث نے جرح مکمل کی۔ شاہد محمود پاکستان ٹیلی ویژن سے منسلک ہیں۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ سابق وزیر اعظم کے قوم اور قومی اسمبلی سے خطاب کی ویڈیو اور ٹرانسکرپٹ نیب کو فراہم کیے، وی ٹی آر سے ریکارڈ لے کر سابق وزیر اعظم کی تقریروں کی ڈی وی ڈیز تیار کرائی۔ وکیل صفائی نے محمد نواز شریف کے قومی اسمبلی میں خطاب کو عدالتی کارروائی کا حصہ بنانے پر اعتراض کیا۔ استغاثہ کے گواہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر نیب وقار احمد کا بیان کلمبند ہونے کے بعد وکیل صفائی نے جرح مکمل کی۔ گواہ سب انسپکٹر عمر دراز پولیس اسٹیشن نیب لاہور سے منسلک ہیں۔ انہوں نے کال آف نوٹس کے حوالے سے بیان کلمبند کرایا۔ گواہ نے بتایا کہ تعمیل کے لیے دو پتے فراہم کیے گئے تھے اور تعمیل کے وقت کانسٹیبل حیات بھی ان کے ہمراہ رائے بن گیا۔ جرح کے دوران خواجہ حارث نے سوال اٹھایا کہ سمن کی تعمیل رائے بن میں موجود سیکورٹی مینیجر سے کرائی گئی۔ گواہ نے کہا کہ سیکورٹی افسر نے سمن وصول کرنے کا اتھارٹی لیٹر طلب نہیں کیا۔ استغاثہ کے اگلے گواہ سید حسن کا تعلق نجی بینک سے تھا۔ انہوں نے عدالت میں بیان دیا کہ خواجہ ہارون کے بینک کی تفصیلات نیب کے تفتیشی افسر کو فراہم کی۔ فراہم کردہ بینک اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ کمپیوٹر جنریٹڈ ہے اور انہوں نے ہی تمام تفصیلات کمپیوٹر سے جنریٹ کی۔ بیان قلم بند ہونے کے بعد وکیل صفائی نے استغاثہ کے گواہ پر جرح مکمل کی۔ خواجہ حارث نے عدالت سے استدعا کی کہ واجد ضیاء کے بیان کے بعد سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی جائے۔ عدالت کے استفسار پر خواجہ حارث نے کہا کہ واجد ضیاء پر جرح امجد پرویز کریں گے۔ عدالت کو آگاہ کیا گیا کہ استغاثہ کے گواہ واجد ضیاء پر جرح کے لیے وکیل صفائی کو 3 سے 4 دن کا وقت درکار ہے، جس پر عدالت نے ریمارکس دیے کہ خواجہ حارث 13 تاریخ کو گواہ واجد ضیاء پر جرح کریں۔ فلیگ شپ اور الوزیجا اسٹیل ملز ضمنی ریفرنسز میں استغاثہ کے 6 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے۔ سپریم کورٹ کی طرف سے نئے ریفرنسز کی مدت میں اضافے کا فیصلہ سامنے آنے پر عدالت نے آئندہ سماعت پر استغاثہ کے 5 گواہان کو بیان قلم بند کرانے کے لیے طلب کرتے ہوئے سماعت 14 مارچ تک ملتوی کر دی۔ ایون فیلڈ ریفرنس کی سماعت 8 مارچ کو ہوگی اور واجد ضیاء اپنا بیان ریکارڈ کرائیں گے۔ اسلام آباد۔ نئے ریفرنسز کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کیا کہنا ہے، جانتے ہیں بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ لاہور، اسلام آباد، ملتان، کراچی، حیدرآباد، پشاور، سکھر اور مظفر آباد کے بعد اب روزنامہ خبریں، پاکستان کا پہلا قومی روزنامہ، پاکستان کے مستقبل گوادر سے آخری اشاعت کا آغاز۔ خبریں گروپ، ہر وقت ہر وقت۔ ویلکم بیک۔ ریپ کے جانے سے پہلے جیسے کہ آپ کو بتایا تھا اور آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم محبوب نواز شریف سجل بٹنی اور عوامی حاکمیت کی علامت بن چکے ہیں۔ 6 ماہ میں نیب ریفرنسز میں کچھ بھی ثابت نہیں کیا جا سکا۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کی تفصیل بتا رہے ہیں راحیل انصار اپنی اس رپورٹ میں۔ نیوز کانفرنس کے دوران مسلم لیگ نون کا رہنما ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے کہا کہ ملک کی تاریخ میں کوئی بھی منتخب وزیر اعظم اپنی آئینی مدت پوری نہ کر سکا۔ گزشتہ 70 سال سے منتخب وزیر اعظم کے ساتھ یہی سلوک ہوتا رہا ہے۔ ابھی تک میں نواز شریف صاحب کے خلاف جو 6 ماہ کا مقررہ مدت تھی اس میں کوئی چیز نہیں، کیونکہ فیملی کے خلاف، نرم نواز صاحب کے خلاف اور کیپٹن صفدر کے خلاف کوئی چیز بھی ابھی تک ثابت نہیں کی جا سکی۔ اور جو ضمنی ریفرنس دائر کیے گئے ہیں، اگر 4 ریفرنسز میں نواز شریف صاحب کے یا ان کے خاندان کے خلاف اگر کچھ میٹیریل ہوتا ہے، کچھ
ٹھوس سوائد ہوتے جن کی بنیاد پر کنوکشن ہو سکتی تو مزید ضروری ریفرنسز نہ آتے. اس موقع پر دانیال عزیز نے کہا کہ نیب نے اس سے پہلے نامکمل ریفرنس دائر کیے. انہوں نے کہا کہ کل ریفارم کے حوالے سے جھوٹے دعوے داروں کو منہ کی کھانا پڑی ہے. ریڈلی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی بھی شخص جو ہے انٹرنیٹ سے جو ڈاؤن لوڈ کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا وہ ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو استعمال کر سکتا تھا 2005 سے, تو کیا وہ 2007 میں اویلیبل ہوا ہے؟ تو یہ ریویو ججمنٹ میں ہمارا ملک کے پرائم منسٹر کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ بلو ڈگنیٹی ہے کہ آپ اس کو ڈیفینڈ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جے آئی ٹی کا جو کردار ہے انہوں نے مس لیڈ کیا ہے اپنی رپورٹ میں. لیکن رہنما کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی نے عدالتی احکامات کے باوجود دار اخلافات بند کیا اور وفاق کو صوبے سے لڑانے کی کوشش کی, مگر ہمیں آئین کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. نواز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف مقدمات صرف ہمارا نہیں بلکہ یہ پورے ملک کے لیے انصاف کا مسئلہ ہے. راحیل انصار, پاکستان تلویژن نیوز, اسلام آباد. مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کا راولپنڈی میں سوشل میڈیا کنونشن منسوخ نہیں ہوا. اپنے ٹویٹ پر مریم نواز نے کہا کہ سوشل میڈیا کنونشن کے حوالے سے میڈیا میں چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں. انہوں نے کہا کہ 11 مارچ کو انشاءاللہ راولپنڈی پدارا چوک میں کنونشن ہوگا. سینٹ نے ملک میں پہلی بار محمد عطاس کو حقوق کے بل کی منظوری دے دی ہے. بل کے روپ سے محمد عطاس کو پاکستان کے تمام شہریوں کے برابر حقوق ملیں گے. تشدد, زیادتی, اغوا, وراثت سے محرومی اور گھر یا علاقے سے بے دخل کرنا قابل تعزیر جرم ہوگا, جبکہ بدحال صنعتی اداروں کی بحالی سے متعلق بل کی بھی منظوری دی گئی. اجلاس کی تفصیل بتا رہے ہیں نمود مسلم اپنی اس رپورٹ میں. سینٹ نے مخالف افراد تحفظ حقوق بل 2017 کی متفقہ منظوری دے دی. بل کریم خواجہ نے پیش کیا. صدیوں سے اپنے حقوق سے محروم مخالف افراد معاشرے کا سب سے زیادہ پسا ہوا طبقہ مانا جاتا ہے, جسے سماج تو کیا بعض اوقات اس کے اپنے گھر والے بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہوتے, مگر اب مخالف افراد کو پاکستان کے تمام شہریوں کے برابر حقوق ملیں گے. بل کی منظوری سے مخالف افراد کے تحفظ, سہولیات, حقوق کی بحالی اور فلاح ممکن ہو سکے گی. پاکستان کی قانون سازی میں مخالف افراد سے متعلق ایسی قانون سازی پہلی مرتبہ ہوئی ہے. بل میں مخلص افراد کے حقوق کو انسانی حقوق کا اہم حصہ قرار دیا گیا ہے, جو آئین کے مطابق تمام شہریوں کی مساوی حیثیت کو تسلیم کرنے سے متعلق ہے. مخلص افراد کو بل میں معاشرے کا پسا ہوا طبقہ مانا گیا ہے اور بل میں مخنث افراد کی مکمل تعریف بھی درج کی گئی ہے. ان افراد کا اغوا, زبردستی اور جنسی زیادتی ناقابل ضمانت جرم ہوگا اور عمر قید کی سزا ہوگی. بل میں مخنث افراد کے ساتھ مار پیٹ اور تشدد پر 2 سال قید اور جرمانے کی سزا رکھی گئی ہے. 18 سال سے کم عمر مخنث افراد کے ساتھ زیادتی اور زبردستی کی سزا 10 سال تک ہوگی. ملک میں مخنث افراد کی خود و فروخت قابل تعزیر جرم ہوگا اور مخنث افراد کو کہیں لے جانا یا ان کے بارے میں توہین آمیز جملے کسنا بھی قابل سزا ہوگا. گھر یا علاقے سے بے دخل کرنے پر 6 ماہ قید اور 1 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا. اور اب مخنث افراد کو وراثت سے بھی محروم نہیں کیا جا سکے گا. چیئرمین سینٹ نیاز ربانی نے بل کی منظوری پر پورے ایوان, خصوصاً بل تیار کرنے والے سینٹرز کو مبارکباد دی اور کہا کہ مخنث افراد سے متعلق کام کرنا ایک مشکل کام تھا, جسے سینیٹرز نے بہت احسن طریقے سے نبھایا اور سینٹ نے ثابت کیا کہ پاکستان کے عوام کی مشکلات کو سمجھتے ہیں. ایوان نے تجارتی ادارے بحالی بل 2018 بھی منظور کیا. بل وفاقی وزیر شیخ آفتاب احمد نے پیش کیا. پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق شہی رحمان کے توجہ دلاؤ نوٹس پر سیفران کے وزیر عبد القادر بلوچ نے بتایا کہ پاکستان میں پٹرول اور ڈیزل ریجن میں سب سے سستا ہے. سینٹ میں اراکین کے الوداعی خطبات کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری رہا. سینٹ کا اجلاس کل صبح 3 بجے تک ملتوی کر دیا گیا. محمود مسلم, پاکستان ٹیلیویژن نیوز, اسلام آباد. اس ہفتار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کے ضمنی ریفرنس میں فرد جرم عائد نہ کرنے کی درخواست دائر کی گئی ہے. شریف نظام نئی محمود اور منصور رضا کی جانب سے دائر درخواست میں 12 مارچ کو فرد جرم عائد نہ کرنے کی ابتدا کی گئی ہے. درخواست میں موقع سے طے کیا گیا ہے کہ ہفتار کے خلاف ریفرنس کے 7 صفحات مضمون اور غیر واضح ہیں, جبکہ 70 صفحات غیر ملکی زبانوں میں ہیں. واضح دستاویزات اور ترجمے کے بغیر فرد جرم عائد نہیں کی جا سکتی. احتساب عدالت نے شریک ملزمان کی درخواست پر نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے. اور کچھ مزید خبروں میں آپ کو بتائیں کہ احتساب عدالت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما ریٹائر کیپٹن محمد صفدر نے کہا کہ چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے مشاورت جاری ہے, ابھی فیصلہ نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ جمہوریت کو مستحکم کرنے کے لیے جمہوری قوتوں کو متحد ہونا ہوگا.
اور میلوڈیٹ اسکینڈل میں حسین حقانی کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کا حکم. سپریم کورٹ نے میلوڈیٹ اسکینڈل میں حسین حقانی کے خلاف کمیشن کی رپورٹ کی بنیاد پر 5 روز میں ایف آئی آر درج کرنے کا حکم دے دیا ہے. معاملے کی سماعت سے آغاز پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے سفارش پر حسین حقانی کو ملک واپس لانے کے لیے کیے گئے اقدامات سے عدالت سے آگاہ کیا. ایف آئی آر ڈائریکٹر جنرل نے حسین حقانی کے خلاف مقدمے کے اندراج کے لیے 5 روز کی سزا کی جسے عدالت نے منظور کر لیا. اور سپریم کورٹ کا بری نے ملک میں پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے سے متعلق طریقہ کار مکمل کرنے کے لیے 3 ہفتے کا وقت. کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان نے طاقت مثال نے واضح کیا کہ بحرین ملک میں پاکستانیوں کے لیے ووٹ کا حق یقینی بنانا ہے. ووٹ ڈالنے کا طریقہ کار طے ہونے کے بعد ممکن ہے اس حوالے سے قانون سازی ہو. بحرانی سماج چیئرمین ناظرہ محمد عثمان نے عدالت کو آگاہ کیا کہ بحرین ملک میں پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے سے متعلق طریقہ کار جلد ہی مکمل کر لیا جائے گا. راجو نحال ہاشمی کو پھر توہین عدالت کا نوٹس. سپریم کورٹ کا سابق سینیٹر نحال ہاشمی کو ایک بار پھر توہین عدالت کا نوٹس جاری کرتے ہوئے ہفتے کے روز تک جواب طلب کر لیا ہے. چیف جسٹس میاں تاکر نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پاکستان بار کاؤنسل سمیت تمام صوبائی بار کاؤنسلز کو بھی نوٹس جاری کر دیے ہیں. دوران فرحت نحال ہاشمی نے عدالت کو بتایا کہ جیل سے رہائی کے بعد وہ شدید ذہنی دباؤ کا شکار تھے. آخری موقع دیا جائے دوبارہ ایسا نہیں ہوگا. عدالت نے واضح کیا کہ وہ اپنے تحریری جواب میں اپنی صفائی اور وضاحت بیان کر سکتے ہیں. اسی 3 رکنی بینچ نے سینیٹر تاج حیدر کے خلاف سابق چیئرمین نیب دیدار حسین شاہ کی تقرری کے معاملے میں جاری ہونے والا توہین عدالت کا نوٹس ختم کر دیا ہے. عدالت نے واضح کیا کہ متعلقہ ریکارڈ سے ثابت نہیں ہوتا کہ تاج حیدر توہین عدالت کے مرتکب ہوئے تھے. سینیٹر تاج حیدر کو 2011 میں توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا گیا تھا. اور سپریم کورٹ نے قصور کی 8 سالہ بچی زینب کے قاتل عمران علی کے بینک اکاؤنٹ سے متعلق ٹی وی اینکر شاہد مسعود کے الزامات غلط ثابت ہونے پر ان کی معافی کی ابتدا مسترد کر دی ہے. چیف جسٹس میاں تاکر نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے ڈاکٹر شاہد مسعود پر واضح کیا کہ معافی کا وقت گزر چکا. معاملے کا قانون کے مطابق جائزہ لیں گے. عدالت نے ڈاکٹر شاہد مسعود کا پروگرام نشر کرنے والے چینل نیوز 1 کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 2 روز میں جواب طلب کیا ہے. ڈاکٹر شاہد مسعود نے اپنے پروگرام میں قصور میں کمسن بچی زینب کے قاتل عمران کے حوالے سے خبر دی تھی کہ اس کے 100 کے قریب ملکی اور غیر ملکی بینک اکاؤنٹس ہیں. ناظرین اب خبر تحریک انصاف کے غیر ملکی پارٹی فنڈنگ کیس کے حوالے سے. الیکشن کمیشن تحریک انصاف کی غیر ملکی پارٹی فنڈنگ کیس پر مزید کاروائی کے حوالے سے فیصلہ 12 مارچ کو سنائے گا. سماعت کے آغاز پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ کمیشن کے ارکان سینٹ انتخابات کی وجہ سے صوبوں میں تھے جس کی وجہ سے بینچ کے ارکان میں مشاورت ہونا باقی ہے. کیس کی سماعت 12 مارچ تک ملتوی کر دی گئی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے بانی رکن اکبر اس بابر کا کہنا تھا کہ اس کیس کا مقصد پاکستان سے پیسے کی سیاست ختم کرنا ہے. تحریک انصاف پچھلے کئی سال سے احتساب اور انصاف سے بھاگ رہی ہے. ہم نے تمام ثبوت الیکشن کمیشن میں پیش کر دیے ہیں. ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف 3 روزہ دورے پر 11 مارچ کو پاکستان پہنچ رہے ہیں. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ 2 طرفہ سیاسی مشاورتی اجلاس میں شرکت کریں گے. اور جذبات کا استقبال کے تحت ایک اچھا اقدام. پاکستان اور بھارت کے انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر قیدیوں کے تبادلے کا فیصلہ. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ خارجہ محمد آصف نے تجاویز کی باضابطہ منظوری دے دی ہے. ذیلی طور پر ماضی 70 سال سے زائد عمر کے افراد اور خواتین قیدیوں کا تبادلہ کیا جائے گا. بھارت نے انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر 3 بینچوں میں سویلین قیدیوں کے تبادلے کی تجاویز دی تھی. تجاویز میں دونوں ممالک کے درمیان جوڈیشل کمیٹی میکانزم کی بحالی شامل ہے. دونوں ممالک کے ماہرین قیدیوں کی ذہنی اور جسمانی حالت کا جائزہ لینے کے لیے دورے کریں گے. وزیر خارجہ خواجہ محمد آصف نے بھارت کو انسانی بنیادوں پر قیدیوں کے تبادلے کی مزید 2 تجاویز پیش کی ہیں. ان تجاویز میں چھوٹے بچوں اور 18 سال سے کم عمر قیدیوں کی رہائی بھی شامل ہے. پاکستان 7 سال سے زائد عمر کے قیدیوں کا تبادلہ بھی چاہتا ہے. وزیر خارجہ نے امید کا اظہار کیا ہے کہ بھارت پاکستان کے تجاویز کا مثبت جواب دے گا. انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ ان اقدامات کے ذریعے پاکستان اور بھارت جامع مذاکرات کی جانب گامزن ہوں گے. وزیر خارجہ نے خواجہ محمد آصف نے کہا کہ دونوں ممالک کو ان اقدامات کے ذریعے ایل او سی اور ویٹنگ باؤنڈری پر بھی کشیدگی میں کمی لانی چاہیے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اٹلی کے بحریہ کے سربراہ ایڈمرل والٹر جیراڈلی نے جی ایچ کیو راول پنڈی میں ملاقات کی. آئی ایس پی آر کے مطابق اس ملاقات میں علاقائی سلامتی عمر اور پیشہ ورانہ عمر پر تبادلہ خیال ہوا. عدالتی نے چیف نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا. انہوں نے کہا کہ خطے میں امن استحکام کے لیے پاکستان کی کاوشیں قابل ستائش ہیں. معزز مہمان نے 2 طرفہ دفاعی تعلقات مزید مستحکم کرنے کے عزم کا بھی اظہار کیا.
اور دوسری جانب اٹلی کی دوریہ کے سربراہ ایڈمرل والٹر دراڈنی نے نیول ہیڈ کوارٹرز کا بھی دورہ کیا. پاک دوریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے معزز مہمان کا استقبال کیا. دوریہ کے چاپ پر چادر بچوں نے سلامی پیش کی. نوبل چیف دوریا کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی سے ملاقات میں پیشہ ورانہ امید اور دیتا کا دوہری تعاون پر تبادلہ خیال کیا. ایڈمرل والٹر نے خطے میں دوہری امن استحکام کے سلسلے میں پاک دوریا کے کردار کو سراہا. پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف سفیر کا کہنا ہے کہ 23 مارچ کو جامع پاکستان شایان شان طریقے سے منایا جائے گا اور اس سال جامع پاکستان کا نعرہ ہے امن کا نشان ہمارا پاکستان. آئی ایس پی آر نے 23 مارچ پریس کے حوالے سے نیا پرومو بھی جاری کیا ہے. یہاں کا خبردانوں میں شامل مزید خبریں بھی آپ سے شیئر کریں گے لیکن اس بریک کے بعد آپ ساتھ ہی رہیے. لاہور اسلام آباد ملتان کراچی حیدرآباد پشاور سکھر اور مظفر آباد کے بعد اب روزنامہ خبریں. پاکستان کا پہلا قومی روزنامہ پاکستان کے مستقبل گوادر سے آخری اشاعت کا آغاز. خبریں گروپ ہر وقت ہر وقت. اور اب مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں. بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں شہریوں کے قتل اور غیر قانونی طور پر نظر بند حریت رہنماؤں کی سری نگر سینٹرل جیل سے جموں منتقلی کے خلاف مکمل ہڑتال کی گئی. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ہڑتال کی کال سید علی گیلانی میرواز عمر فاروق اور محمد یاسین ملک پر مشتمل مشترکہ حریت قیادت نے دی تھی. تمام چھوٹے بڑے شہروں اور قصبوں میں دکانیں کاروباری مراکز اور تعلیمی ادارے بند رہے جبکہ سڑکوں پر ٹریفک معطل تھی. آج ہونے والے تمام امتحانات بھی ملتوی کر دیے گئے تھے. کٹھپتلی انتظامیہ نے شپیاں کی طرف مارچ کو ناکام بنانے کے لیے سری نگر اور دیگر علاقوں میں کرفیو جیسی پابندیاں نافذ کر دی تھیں. پولیس نے سید علی گیلانی اور میرواز عمر فاروق کو اس وقت گرفتار کر لیا جب انہوں نے نظر بندی کو خاتے میں نہ لاتے ہوئے اپنے گھروں سے باہر آ کر احتجاجی مارچ کی قیادت کی. محمد یاسین ملک پہلے ہی سری نگر سینٹرل جیل میں نظر بند ہیں. قابض انتظامیہ نے حریت رہنما غلام نبی سنجی، غلام احمد گلزار، بلال صدیقی، ہلال احمد وار، مختار رازا، جاوید احمد میر، محمد اشرف لایا اور عمر عادل دار کو گھروں اور جیلوں میں نظر بند رکھا. بھارتی پولیس نے سری نگر میں متعدد نوجوانوں کو بھی گرفتار کر لیا. میرواز نے گرفتاری سے قبل سری نگر میں صحافی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی فورسز جنہیں آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ جیسے کالے قوانین کے تحت بے پناہ اختیارات حاصل ہیں، کھلے عام کشمیریوں کو قتل کر رہے ہیں. محمد یاسین ملک نے جیل سے جاری ایک بیان میں کہا کہ بھارت کا ہر ادارہ چاہے وہ عدلیہ ہو یا سول انتظامیہ کشمیریوں کے ساتھ دشمنوں جیسا سلوک کر رہے ہیں گویا ان سے کوئی انسانی حقوق ہی نہیں ہے. شپیاں کے مختلف علاقوں میں بھارتی فوجیوں اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں ہوئی. نوجوانوں نے پابندیوں کو توڑتے ہوئے بھارت کے خلاف اور آزادی کے حق میں نعرے بلند کیے. کشمیر یونیورسٹی کے طلبہ نے بھی شپیاں میں شہریوں کے قتل کے خلاف سری نگر میں احتجاجی مظاہرہ کیا. اور ملکی ترقی کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے. منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ طاقت کا واحد ذریعہ مضبوط معیشت اور دفاع ہے. اور ملکی عدم استحکام کی وجہ سے ہم دنیا کے دوسرے ممالک سے پیچھے رہ گئے ہیں. اسلام آباد میں کاروبار کے فروغ سے متعلق تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہمیں مضبوط اقتصادی قائم بننا ہے اور آئندہ نسلوں کو محفوظ مستقبل فراہم کرنا ہے. احسن اقبال نے کہا کہ مشکلات کے باوجود پاکستان صحیح سمت میں گامزن ہے. ملکی فوج والے بدقسمتی سے کامیابیوں کی بجائے پاکستان کی ناکامیوں کو زیادہ اجاگر کرتے ہیں.
گوادر بندرگاہ فعال ہو گئی ہے. پہلا جہاز بھی روانہ. گوادر پورٹ سے تجارتی بحری جہازوں کے لیے فعال کر دیا گیا ہے. چینی شپنگ کمپنی کوسکو کا پہلا بحری جہاز سمندری خوراک لے کر متحدہ عرب امارات کی بندرگاہ جبل علی کے لیے روانہ ہوا. وزیر مملکت سمندری امور چودھری جعفر اقبال نے بحری جہاز روانہ کیا. اس موقع پر تقریب سے خطاب میں وزیر مملکت کا کہنا تھا کہ گوادر پورٹ سے ہفتہ وار ایک کارگو شپ مختلف ملکوں کے لیے مال لے کر روانہ ہوگا. تقریب میں چین کی اوورسیز پورٹ ہولڈنگ کمپنی کے چیئرمین یانگ باؤ یانگ اور اعلیٰ سول اور عسکری حکام بھی موجود تھے. چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے کے تحت گوادر بندرگاہ پر پہلا کنٹینر جہاز ایم ایچ ٹائگر لنگر انداز ہو گیا ہے. کنٹینر جہاز ٹائگر انڈیا کے جہازوں پی ایم ایس دہشت اور پی ایم ایس سرار کی سیکورٹی میں گوادر پہنچا. گوادر بندرگاہ پر منعقد ہونے والی استقبالیہ تقریب میں کمانڈر کورس ریئر ایڈمرل معظم الیاس اور چیف کونسل جنرل نے شرکت کی. پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق یہ نئے کنٹینر ٹائگر گوادر بندرگاہ کو مشرق وسطی کی بندرگاہ جبل علی ابوظبی اور شارجہ سے منسلک کرے گی. اور آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں جنگلی حیات کے تحفظ کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے موسمیاتی تبدیلی کے وزیر مشاہد اللہ خان نے کہا کہ جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے ہم سب کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ جنگلات کی کٹائی اور پانی کے ضیاع سے ہمیں مستقبل میں مشکلات کا سامنا ہوگا. تقریب سے پاکستان میں کرگزستان کے سفیر اور انسپکٹر جنرل جنگلات نے بھی خطاب کیا اور برطانوی چیتوں کی نسل کو درپیش مسائل اور اس کی افزائش سے متعلق اقدامات پر روشنی ڈالی. قطر کے سفیر فخر الدین مبارک المنصوری سے گفتگو کرتے ہوئے دفاعی پیداوار کے وزیر رانا پرویز حسین کا کہنا تھا کہ پاکستان قطر کے ساتھ تعلقات کو بڑی اہمیت دیتا ہے. دونوں برادر ممالک کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے خواہاں بھی ہیں. رانا پرویز حسین نے قطر کے سفیر کو جیس 17 تھنڈر لڑاکا تیاری کی خصوصیات کے حوالے سے آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ ہیوی انڈسٹریز ٹیکسیا میں تیار کی گئی دفاعی مصنوعات سے قطر کی فوج استفادہ کر سکتی ہے. سانگلہ ہل اور سفر آباد کے نواحی قصبوں میں سوئی گیس فراہمی کے موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امور کشمیر اور گلگت بلتستان کے وزیر چودھری محمد برجیز طاہر کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کے ترقیاتی منصوبوں سے پورا ملک روشن ہو رہا ہے اور ترقی و خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہو چکا ہے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے عوام کو پائیدار ترقی کے لیے سی پیک کا عظیم الشان منصوبہ دیا جس سے پاکستان کے مخالفین سخت پریشان ہیں. راولپنڈی میں نجی تعلیمی ادارے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مذہبی امور کے وزیر سردار محمد یوسف کا کہنا تھا کہ سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں میں مسابقت کی فضا سے معیاری تعلیم کا فروغ ممکن ہے. انہوں نے کہا کہ سعودی عرب میں قید پاکستانیوں دفتر خارجہ اور اوورسیز وزارت سے مکمل رابطہ ہے. قید پاکستانیوں کی ہر ممکن مدد کریں گے. آخر میں وفاقی وزیر نے طالب علموں میں انعامات تقسیم کیے. تجارت کسٹم کلیئرنس اور ٹیکس وصولی کے نظام کو ایک چھت تلے لانے سے تجارت کو فروغ ملے گا اور ٹیکس وصولیوں میں بہتری آئے گی. یہ بات وزیر مملکت خزانہ رانا محمد افضل نے نیشنل سنگل ونڈو کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی. تفصیل جانتے ہیں حسن طارق بیٹھ سے. اسلام آباد میں بین الاقوامی ترقی کے امریکی ادارے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے اشتراک سے دو روزہ کانفرنس کا انعقاد ہوا. کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر مملکت رانا محمد افضل نے کہا کہ نیشنل سنگل ونڈو تجارت سے متعلق حکومتی اصلاحات کا انتہائی اہم اقدام ہے. انہوں نے کہا کہ تجارت کسٹم کلیئرنس اور وصولیوں کے نظام کو روایتی اور سست دستاویزی نظام سے تیز ترین کمپیوٹرائز سنگل ونڈو پر منتقل کر کے وقت اور تجارتی لاگت میں کمی آئے گی. کانفرنس میں شریک دیگر مقررین نے خصوصی طور پر پاکستان چین اقتصادی رابطے کے تناظر میں سنگل ونڈو آپریشن کی ضرورت پر زور دیا. خزانے کے وزیر مملکت رانا محمد افضل نے کہا کہ آن لائن اور جدید ٹیکس وصولی سے شفافیت کو فروغ حاصل ہوگا اور تجارتی لاگت کی بنیاد پر دیگر ممالک سے مقابلے کی صلاحیت پیدا ہوگی. چارجز ہیں پھر اس کے اوپر کوئی ایف اے ڈی ہے تو یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ ایک ہی کلک کے اوپر آپ کے جب سب فیڈ ہو جائیں گی اور پھر کمپیوٹر کہے گا کہ سارا کچھ ٹھیک ہو گیا اور چند منٹ میں ہو جائے گا. وہاں صرف ٹائم بچے گا, ایک نیشنل ایفیشنسی آئے گی اور پیسے بچیں گے, ہمارے تاجروں کی, ہمارے بزنس مین کی پروفیٹیبلٹی بڑھے گی. کسٹم کلیئرنس کے نظام کی آن لائن منتقلی سے معاشی سرگرمیوں میں مزید تیزی آئے گی. حسن طارق بٹ, پاکستان ٹیلی ویژن, نیوز اسلام آباد. اور اب بڑھتے ہیں کچھ مزید خبروں کی جانب. خیبر پختونخوا کے گورنر اقبال سے جھگڑا کا کہنا ہے کہ حکومت تعلیمی سہولیات کی بہتری اور معیاری تعلیم کی فروغ کے لیے پیشہ ہے. قابط آباد میں نجی اداروں کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کسی بھی قوم کی ترقی میں تعلیم کا کلیدی کردار ہوتا ہے. ہمیں تعلیمی نصاب کو اصلی تقاضوں سے ہم اہم کرنا ہے.
गवर्नर इकबाल दफर झंडा ने इस उम्मीद का इजहार किया कि सरकारी और निजी शोबा मिलकर हमें मियादी तालीम की फराहमी के चैलेंज से निपटने के काबिल बनाएंगे। चीन के गवर्नर मोहम्मद जुबैर का कहना है कि खुशहाली के संग गांधी पाकिस्तान सरमाकारी के लिए पुरकशिश मिल्क है। दुबई में बिजनेस काउंसिल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाक चीन दोस्ती की अजीम शान शाहकार सी पैक की तकनील से पाकिस्तान आर्मी तजारत में कलीदी किरदार अदा करेगा। गवर्नर ने कहा कि बैरून मुल्क होने वाले रोड शो में पाकिस्तान के मजबूत तशक्स को उजागर किया गया है। वजीरे बलोचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बुजुर्गो ने आवाराम में खुली कचहरी के दौरान लोगों के नफाए सुने। खुली कचहरी में पीने के साथ पानी, जिंदगी की बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तियाबी, रोजगार, अस्पतालों की सूरत हाल और दूसरे मसाइल से मुतालिक शिकायत वजीरे को पेश की गई। वजीरे बलोचिस्तान ने आवामी शिकायत को फौरी हल करने की यकीन दहानी कराई। बेनजीन इनकम स्पोर्ट प्रोग्राम और माइक्रो फाइनेंस बैंक के दरमियान इस्लामाबाद में मुफाहमती आदाश पर दस्तखत हुए, जिसके तहत पसमानदा तबके से ताल्लुक रखने वाली खवातीन को फील्ड एजेंट्स के तौर पर तरबियत दी जाएगी। इस मौके पर खिताब करते हुए चेयरपर्सन बेनजीन इनकम स्पोर्ट प्रोग्राम मारवी मेमन ने कहा कि मईशत की बेहतरी के लिए हमें मुआशरे के कमजोर तबकों की मालियाती निजाम में शमूलियत यकीनी बनाना होगी। उन्होंने कहा कि BIFP दुनिया में समाजी तहफ्फुज का पहला प्रोग्राम है जिसके पास मालियाती निजाम में शमूलियत का प्रोग्राम मौजूद है। कौमी एहतिसाब ब्यूरो के चेयरमैन रिटायर्ड जस्टिस जावेद इकबाल ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से मुल्तान सखर मोटरवे के ठेके में मुबैना बेजाबतगियों का नोटिस लेते हुए शिकायत की जांच पड़ताल का हुक्म दिया है। चेयरमैन नैब ने SCCP में मुबैना गैर कानूनी पकड़ियों की शिकायत की जांच पड़ताल का हुक्म भी दे दिया है। नैब के मुताबिक तमाम शिकायत की जांच पड़ताल मुबैना इल्जाम की बुनियाद पर शुरू की गई है, जो कि हतमी नहीं है। आपको बताएं कि मुल्क भर में ऑपरेशन रद्दुल फसाद कामयाबी से जारी है। ISPR के मुताबिक FC बलोचिस्तान ने कोहलू के इलाके मेवंद में खुफिया इतला पर ऑपरेशन किया। कार्रवाई में दहशतगर्दों के सुखिया ठिकानों से असलह और गोला बारूद बरामद कर लिया गया है। पकड़े जाने वाले असलहे में RPG रॉकेट्स, बारूदी सुरंगें, डिटोनेटर्स और गोला बारूद शामिल हैं। कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर मुर्तजा जावेद अब्बासी की सदारत में हाउस एंड लॉ लाइब्रेरी का इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में पार्लियामेंट लॉजेज में 104 फैमिली फ्लैट और सर्वेंट क्वार्टर्स के तामीराती मंसूबे पर गौर हुआ। डिप्टी स्पीकर ने गैर मामूली तकरीब पर बरहमी जाहिर करते हुए कहा कि मंसूबे को 2013 में मुकम्मल होना था, तहम अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका। उन्होंने कहा कि तामीराती कंपनी मंसूबे की तकमील की बारहा तलकीन पर काम अधूरा छोड़ गई। कमेटी ने कंपनी को बुध की कमेटी में पेश होने का नोटिस जारी कर दिया है। रिजाई तहफ़ और तहसील के बारे में सेनेट के कायमा कमेटी के इजलास में किसानों को गन्ने की बर्बत और मुकर्रा अदायगियां न होने पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। सैयद मुजफ्फर हुसैन चौक की जगह अदालत इस्लामाबाद में होने वाले इस इजलास में रिजाई तहफ़ की वजारत की जानेब से ब्रीफिंग में बताया गया है कि हुकूमत के गंदगी की आइंदा फसल की खरीदारी और जखीरा करने के हवाले से हिकमत अमली तैयार कर ली है। वजीर रिजाई तहफ़ सिकंदर हयात बेसर ने इजलास को बताया कि कपास की फसल के हवाले से कमेटी की सिफारिशात पर अमल दरामद किया जाएगा। और अब पार्लियामेंट की मुख्तलिफ कमेटियों के खबरें। कम तरक्की याफ्ता इलाकों के बारे में सेनेट की कंट्रोलिंग कमेटी का इजलास चेयरमैन मोहम्मद उस्मान खान काकर की जेर सदारत इस्लामाबाद में हुआ। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि कमेटी कामकनी के शोबे में तजुर्बे और अहलियत पर जिला मुस्लिम बाग और खान जई में बारूद के लाइसेंस देने की हामी है। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि कामकनी से घर में बदला आता है, रोजगार फ्राहम होता है। कमेटी को आगाह किया गया कि मुल्क भर में 6 कंपनियों को बारूद के लाइसेंस जारी किए गए हैं। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जावेद जहांगीर से तुर्की की कोर्ट ऑफ अकाउंट्स के 5 रुकनी वक्त ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए ऑडिटर जनरल जावेद जहांगीर ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की ऑडिट के मुख्तलिफ शोबों को ताबून करके दोनों ममालिक के इदारों की सलाहियत में इजाफा कर सकते हैं। इस वक्त में ऑडिट और अकाउंट्स के शोबों में पाकिस्तान के तजुर्बात से इस्तेफादा करने और महारत सीखने में दिलचस्पी का इजहार किया। तजारती खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। सबसे पहले आपको बताते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक कमी का रुझान रहा और हंड्रेड इंडेक्स 43,724 पर पहुंचकर 43,441 पर बंद हुआ। इंडेक्स में 263 पॉइंट की कमी हुई। बाजार इज्जत में 354 कंपनियों के शेयर का कारोबार हुआ, जिनमें से 102 कंपनियों के शेयर की कीमतों में इजाफा, 230 कंपनियों के शेयर की कीमतों में कमी, जबकि 22 कंपनियों के शेयर की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। बाजार हिस्स में 58,254 शेयर का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 5 अरब 87 करोड़ 48 लाख रुपए से ज्यादा थी।
और कार्रवाई हजम 14 करोड़ 24 लाख रुपए से ज्यादा रहा। और यहां आपको बताते हैं आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में कमी देखी गई। अमेरिका में न्यूयॉर्क की मेन मार्केट में लाइट स्वीट क्रूड ऑयल की फी बैरल कीमत 84 सेंट कमी के बाद 61.76 डॉलर, जबकि लंदन में ब्रेंट और सी क्रूड ऑयल की फी बैरल कीमत 80 सेंट कमी के बाद 64.99 डॉलर पर आ गई। और यह आपको बताते हैं गोल्ड प्राइसेस के हवाले से, आलमी और मकामी सराफा मार्केट में सोने की कीमतों में इजाफा देखा गया। 3 तोला सोने की कीमत 400 रुपए इजाफे के बाद 56,700 रुपए, जबकि 10 ग्राम सोने की कीमत 343 रुपए इजाफे के बाद 48,600 रुपए पर पहुंच गई। आलमी सराफा मार्केट में फी ऑन सोने की कीमत 9 डॉलर इजाफे के बाद 1,333 डॉलर हो गई। आखिर में एक नजर ओपन मार्केट करेंसी रेट पर। रुख करते हैं मेन डेस्क की जानेब। जी बहुत शुक्रिया शफीक। और बढ़ते हैं कुछ इंटरनेशनल न्यूज की जानेब। और आपको बताएं कि शाम के मशरक इलाके गौता में बमबारी के ताजा तरीन वाकयात में मजीद 20 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए, जबकि मसले पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज मुतवक है। फ्रांस और बरतानिया की अपील पर तलब किए गए इजलास में जंगबंदी के कर्जदार पर अमल दरामद में नाकामी पर गौर किया जाएगा। कर्जदार में मुतासर अफराद तक इमदाद की तफसील और तिब्बी बुनियादों का इखलाक यकीनी बनाने के लिए शाम में 30 रोजा जंगबंदी का मुतालबा किया गया था। दूसरी तरफ बाकियों ने महफूज इंखलाब से मुतालिक रूस की पेशकश मुस्तरद कर दी है। अक़वामे मुत्तहिदा का कहना है कि म्यांमार की रियासत राखाइन में मुसलमानों की नस्ल कुशी का हाल जारी है। इंसानी हकूक के बारे में असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल एंड्रयू ग्लोवर ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ऐसी संगीन सूरतहाल में बांग्लादेश से रोहिंग्या पनाह गुजरने की वापसी नामुमकिन है। म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ ताजी क्रैकडाउन के नतीजे में 7 लाख से ज्यादा रोहिंग्या बांग्लादेश हिजरत करने पर मजबूर हुए। और सदर डोनाल्ड ट्रंप के इकतदारी मुशीर गैरी कोहन मुस्तफी हो गए हैं। व्हाइट हाउस के मुताबिक गैरी कोहन का कहना था कि उनके लिए अपने मुल्क की खिदमत करना एक एजाज था, कहा इन हालात में काम करना मुमकिन नहीं। गैरी कोहन आजाद तजारत के हामी हैं, इसलिए वो सदर ट्रंप की जानिब से एल्यूमिनियम और स्टील की बरामदात पर टैक्स हाइक किए जाने के मंसूबे पर नाराज थे। उनका कहना है कि सदर ट्रंप की जारहाना इकतदारी पॉलिसियां अमरीका के लिए खतरनाक हैं। नजर आपको बताएं कि रूस में फुटबॉल खेलती डांस करती डॉल्फिन्स ने हाजरीन के दिल जीत लिए। रूस में शहर सूची में फुटबॉल वर्ल्ड कप शुरू होने से 4 दिन पहले ये शो इसी स्टेडियम में रखा गया है, जहां वर्ल्ड कप के मुकाबले में लगे होंगे, जबकि डॉल्फिन मछली से मुंतरिक करतब देखकर हाजरीन खूब महसूस हुए। और दिलचस्प खबर ये भी है कि मगरबी ऑस्ट्रेलिया के साहिल से 132 साल कदीम बोतल बरामद हुई है, जिसके अंदर जर्दर जुबान में तहरीर एक पैगाम भी मिला है। 12 जून 1886 में लिखा जाने वाला ये खत एक जर्मन जहाज पावल से लिखा गया था, और इस तारीखी दरियाफ्त का सहरा एक ऑस्ट्रेलवी खातून के सर है। खत और बोतल दोनों को ऑस्ट्रेलिया के अजायब घर में नुमाइश के लिए रखा गया है। लेकिन एक ब्रेक के बाद आपको लेकर चलते हैं खेल के मैदान में, जहां आपकी मुंतजर हैं हिना चौधरी। लाहौर, इस्लामाबाद, मुल्तान, कराची, हैदराबाद, पिशावर, सखर और मुजफ्फराबाद के बाद अब रोजनामा खबरें। पाकिस्तान का पहला कौमी रोजनामा पाकिस्तान के मुस्तकबिल गवादर से आखिरी इशारात का आगाज। खबरें ग्रुप हर वक्त हर वक्त। अभी
سننے کے لیے میں دنیا کو کہیں خوش آمدید. بات کرنے کے لیے پی ایس ایل سی کے میچز کے حوالے سے پاکستان سپر لیگ 3 میں ملتان سلطانز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان میچ بھی جاری ہے. کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹاس سے پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. ملتان سلطانز کی ٹیم کی بیٹنگ بھی جاری ہے اور میچ کی ٹیم سوچ پر بہرحال سکھایا جا رہا ہے. اب سے کچھ اسکور آپ سے شیئر کرتے چلیں. ملتان سلطانز نے سب سے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 3 وکٹ کے نقصان پر 47 رن اسکور کر لیے ہیں. کوئٹہ گلیڈیٹرز کے محمود اللہ عمر علی اور شکل کو لکھنؤ کی ٹیم میں شامل کیا ہے. ملتان سلطانز نے دنیش پال اور جاوید گابو کو باہر بٹا کر تلگو اور رنس بائکو کو موقع دیا. فرانس کے بدل ملتان سلطانز کی 9 پوائنٹ کے ساتھ بڑے حاصل ہے. کراچی کے 7 پوائنٹ کے ساتھ دوسرے اور پشاور ضلع میں 6 پوائنٹ کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود ہے. اسلام آباد یونائٹیڈ کو 4th، کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 5th اور لاہور کلنڈرز کو 6th پوزیشن حاصل ہے. اور پاکستان سپر لیگ میں کل 2 میچز کھیلے جائیں گے. پہلے میچ میں اسلام آباد یونائٹیڈ کا مقابلہ ہوگا لاہور کلندر سے. میچ شام 7:30 پر شروع ہوگا اور پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست دکھایا جائے گا. تیسرے میچ میں کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیمیں ہوں گی مد مقابل اور میچ شروع ہوگا رات 9 بجے. پاکستان سپر لیگ کے تمام میچز آپ دیکھ سکتے ہیں پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست. پاکستان سپر لیگ کے پہلے میچ میں ملتان سلطانز نے پشاور دلمی کونیز کو چہرا دیا. پوائنٹ ٹیبل پر اپنی ٹاپ پوزیشن برقرار رکھی. میچ پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست دکھایا گیا. دبئی میں کھیلے گئے میچ میں پشاور دلمی نے کراچی کو پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. ملتان سلطانز نے پہلی بیٹنگ کرتے ہوئے دوسرے اوور میں 3 وکٹوں کے نقصان پر 184 رن سکور کیے. سہیب مقصود نے 42 گیندوں پر ناقاب شکست 85 رن بنائے جس میں 7 چھکے اور 4 چوکے شامل تھے. پی ایس ایل سی میں اب تک کی سب سے بڑی انفرادی انگز ہے. احمد شہزاد نے 37 اور کمار چندر کارن نے 38 اسکور کیا. جواب میں پشاور زمین کی ٹیم 20 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 184 رن بنا سکی. محمد حفیظ نے 56، جوسف نے 32 اور ویسنس نے 22 رن اسکور کیے. ملتان سلطانز کی جانب سے سہیل جلدی اور کیرن پولارڈ نے 3 جبکہ محمد عرفان نے 2 وکٹیں حاصل کی. شہر مقصد کو میچ کا بہترین کھلاڑی بھی قرار دیا گیا. Shot, that's gone like a bullet. Goodness, Danny. That's gone big for Anthony Pollard. It's a gigantic thing. Ah, that's a beautiful shot. It was intended in the early game. Oh, that's right there. That really went beautifully. تو پاکستان سپر لیگ پہ اسلام آباد یونائٹیڈ کو ایک بڑا دھچکا لگ گیا. ٹیم کے آل راؤنڈر آندھی ایسل انفٹ ہونے کی وجہ سے پی ایس ایل سے باہر ہو گئے. اسلام آباد یونائٹیڈ کے مطابق 29 سالہ ویسٹ انڈین کرکٹر ہینڈ اسٹرنگ انجری کا شکار ہوئے ہیں. ایم آئی ایس گیم میں آندھی ایسل کو پھر سے ہینڈ اسٹرنگ انجری کی تشخیص دی, جس کے بعد انہیں 4 سے 8 ہفتے آرام کا مشورہ دیا گیا. آندھی ایسل نے پی ایس ایل 3 میں 3 میچز میں اسلام آباد کی نمائندگی کی اور 4 وکٹوں کے ساتھ 82 رن اسکور کیے. کوئٹہ گلیڈیٹرز کے بیٹنگ کوچ اور مینٹور سرجیبل رچرڈ 62 کے اوور ہو گئے ہیں. دبئی میں ریگل رچرڈ نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے کھلاڑیوں اور ٹیم انتظامیہ کے ہمراہ سالگرہ کا کیک کاٹا. اس موقع پر ریگل رچرڈ کی بیٹی بھی موجود تھی. کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم انتظامیہ اور کھلاڑیوں نے ریگل رچرڈ کو مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے آسٹریلوی کرکٹر ڈیوڈ وارنر کو 3 ٹیم 9 پوائنٹس اور 13,500 آسٹریلی ڈالر جرمانہ عائد کر دیا ہے. ڈبلو ٹیسٹ کے دوران ٹریفنگ دن جاتے ہوئے ڈیوڈ وارنر جنوبی افریقہ کے فرضی ریکارڈ کے درمیان فیصلہ ہوئے, جس کا آئی سی سی نوٹس لے لیا تھا. میچ ریفری جیک کرو اور آسٹریلیا ٹیم مینجمنٹ نے وارنر سے ملاقات کی, جس کے بعد انہیں میچ فیس کا 75 جرمانہ اور 3 ٹیم 9 پوائنٹس دیے گئے. ڈیوڈ وارنر نے فیصلہ قبول کیا جبکہ سیزن ڈیکاک نے اعتماد سے انکار کرتے ہوئے مقدمہ لینے کا فیصلہ کیا. ایک اور ڈیکاک میرٹ
चांस मिलने की सूरत में ऑस्ट्रेलिया नायक कप्तान वॉर्नर को पाबंदी का सामना करना पड़ेगा। चुनौती फिकर भी जाफी को रवादा और कप्तान सच ट्रॉफी के पास वॉर्नर भी रवा सीजन के दौरान डिसिप्लिन की एक और खिलाफवर्जी करने पर बॉटल कर दिए जाएंगे। न्यूजीलैंड ने इंग्लैंड को चौथे वनडे मैच में 5 विकेट से हराकर 5 एकदिवसीय मैचेस की सीरीज 2-2 बराबर कर दी। जोबीडर में खेले गए मैच में न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया। उन्होंने 50 ओवर में 9 विकेट के नुकसान पर 335 रन स्कोर किए। जॉनी बेयरस्टो ने 138 और जो रूट ने 102 रन बनाए। न्यूजीलैंड की जानब से आश सोडी ने 4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। जवाब में इंग्लैंड ने मुकर हदफ 49.3 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर हासिल कर लिया और ऑस्ट्रेलिया ने 81 रन की नाकामी शिकस्त नहीं खेली और खेल के अपनी टीम को 87 इंकार किया। उन्होंने 6 छक्के और 17 चौके लगाए। तीन दिन की T20 सीरीज के पहले मैच में श्रीलंका ने भारत को 5 विकेट से शिकस्त दे दी। कोलंबो में खेले गए मैच में भारत ने पहली बैटिंग करते हुए 20 ओवर से 5 विकेट के नुकसान पर 174 रन बनाए। शिखर धवन ने 90 और पांड्या ने 37 रन स्कोर किए। जवाब में श्रीलंका ने 175 रन का हदफ 18.3 ओवर से 5 विकेट के नुकसान पर हासिल कर लिया। कुशल परेरा ने 37 गेंदों पर 66 रन खेले। उनकी इनिंग्स में 4 छक्के और 6 चौके शामिल थे। फ्रांस के जुनाती यूनिट ने पर साइकिल रेस का तीसरा मरहला भी अपने नाम कर लिया। फ्रांस के जारी साइकिल रेस में साइकिल चुनिंदा कारकर्दगी का खूब मुताबा किया। नौका मुल्क जुनाती यूनिट ने पहली पोजीशन हासिल की। उन्होंने मुकर्रा फासला 5 घंटे 22 मिनट और 49 सेकंड से तय किया। स्पीड साइकिलिस्ट ग्रुप साइकिलिस्ट 1 सेकंड के साथ दूसरे नंबर पर रहे जबकि ये रेस में मजबूत बढ़ोतरी हासिल है। समारी पैरालंपिक्स में शिरकत के लिए शिमाली कोरिया के एथलीट चुनरी कोरिया पहुंच गए। पैरालंपिक्स की तारीख में पहली बार शिमाली कोरिया ने गेम्स में शिरकत के लिए 34 रूपये वक्त सोचा है। शिमाली कोरिया में एथलीट क्रॉस कंट्रीज के मुकाबले में हिस्सा लेंगे। प्रॉन्चिक समारी पैरालंपिक्स मुकाबले 9 मार्च से शुरू होंगे। दोनों ममालिक एथलीट की रिश्ता में होने वाले प्रॉन्चिक विंटर ओलंपिक्स में 1 प्रश्न पहले मार्च पास में शरीक हुए थे और 1-7 कराटे की आइस हॉकी टीम मैदान में उतरी थी। और चैंपियंस फुटबॉल लीग में रियल मैड्रिड ने पीएसजी को 1-2 मुकाबले में 2-2 से शिकस्त देकर क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली। पेरिस में खेले गए मैच में दोनों टीमों के दरमियान सख्त मुकाबला हुआ। मैड्रिड की जानब से सुपरस्टार क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 91 मिनट में गोल करके टीम को बढ़ती दिलाई। पीएसजी की जानब से भरपूर जवाब दिया गया। खिलाड़ी ने 70 मिनट में गोल डालकर मुकाबला बराबर कर दिया। 83 मिनट में 84 यूरो ने मैड्रिड की जानब से दूसरा गोल करके टीम को पता दिला दी। मौसम मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। तहम डीआई खान डीजी खान फैसलाबाद जोब कोयटा कोहाट डिवीजन और साटा में चंदमकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आखिर में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्ज हरारत की तफसील आपसे शेयर कर लेते हैं। इस्लामाबाद 8 डिग्री सेंटीग्रेड, कराची 18, लाहौर 14, पिशावर 9, कोयटा 5, मुल्तान 17, फैसलाबाद 14, मरी 4, चित्राल 6 और गिलगित 1 डिग्री सेंटीग्रेड। साथी बुलेटिन पंचायत में अस्पताल पर इस बार वालों पर सहयोगता पूरे तुम को हमारी पूरी न्यूज टीम चंद्रा दीजिए इजाजत। इस ब्रेक के बाद हासिल होंगे हेडलाइन न्यूज के साथ आज कहीं मच जाइएगा। साथ सही है लाहौर, इस्लामाबाद, मुल्तान, कराची, हैदराबाद, पिशावर, सखर और मुजफ्फराबाद के बाद अब रोजनामा खबरें। पाकिस्तान का पहला कौमी रोजनामा पाकिस्तान के मुस्तकबिल गवादर से आखिरी इशाअत का आगाज। खबरें ग्रुप हर वक्त